मैं तमाम स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को स्किप नहीं करना आपने, क्योंकि इस वीडियो में सारे आपके कमेंट्स के मैं रिप्लाई करने वाला हूँ। ठीक है, मैं आपके सारे कमेंट्स लिखता हूँ रजिस्टर के ऊपर, उसके बाद प्रिपरेशन करता हूँ, उसके बाद कंफर्मेशन करता हूँ, उसके बाद मैं वीडियो बनाता हूँ, अपलोड करता हूँ। काफ़ी सारी यार मुश्किलात है मेरे लिए, तो मैं इसीलिए रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को पूरा देख लिया करो, क्योंकि असल में मसला यहाँ पर नहीं है कि वीडियो को पूरा देखने से या बीच में छोड़ने से। मसला ये है कि मैंने वीडियो के अंदर ही आपके क्वेश्चन का आंसर कर दिया होता है, लेकिन वही क्वेश्चन जब आप लोग दोबारा कमेंट करते हो तो मुझे उस टाइम फ़ील होता है कि यार मैंने हालांकि बता भी दिया, लेकिन स्टूडेंट्स फिर भी पता नहीं क्या मसला है उनको। तो मैं इसलिए बार बार रिक्वेस्ट करता रहता हूँ, वीडियो को पूरा देख लिया करो। जो चीज़ बाद में समझ नहीं आ रही, जो चीज़ आपका क्वेश्चन है, वो एंड के ऊपर आप किया करो। आप लोग वीडियो को स्टार्ट में यानी कि क्वेश्चन कर देते हो कि मेरा ये मसला है, मुझे क्या करना चाहिए, हालांकि वीडियो के अंदर ही आपके मसले का हल मौजूद होता है। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा तमाम दोस्तों से, एक तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लें, ताकि आप तक हर वीडियो जो है पहुँचती रहे। मियाँ अहमद भाई कमेंट करते हैं कि मेरा मैट्रिक का रिज़ल्ट कार्ड गुम हो गया है, तो मैं क्या करूं। मैट्रिक का अगर आपका रिज़ल्ट कार्ड गुम हो गया तो कोई मसला नहीं है। मैंने सिर्फ आपको इसलिए बताया था कि आपके पास तमाम जो एफएससी के डॉक्यूमेंट्स हैं, या मैट्रिक हैं, या आपका आईडी कार्ड है, या आपका बे फॉर्म है, या आपका डोमिसाइल है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास ओरिजिनल घर से लेकर आने चाहिए। अपने अम्मी का आईडी कार्ड भी, अब्बू का आईडी कार्ड भी, अपना ओरिजिनल आईडी कार्ड, इनकी 4-4 5-5 कॉपीज़, और अपने पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ 6 से 7 आपने अपने पास लाने चाहिए। मैं तो कहता हूँ 10-12 ही फ़ोटोज़ ले आओ, क्योंकि आपको ज़रूरत कभी भी पड़ सकती है। तो रिज़ल्ट कार्ड जो मैट्रिक का है उसकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती यूनिवर्सिटी वालों को। सिर्फ़ और सिर्फ मैंने ये बताया था कि आपको बैकअप के लिए मे भी वो आपसे डिमांड कर लें कि मैट्रिक का रिज़ल्ट कार्ड दिखा दो, क्योंकि हमारा जब एडमिशन हुआ था तो हमने मैट्रिक का रिज़ल्ट कार्ड भी दिखाया था, एफएससी का रिज़ल्ट कार्ड भी दिखाया था, जबकि हमारा एडमिशन जो था वो एफएससी बेस पर हुआ था। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप लोग दूर से आ रहे हो, किसी ऐसी जगह से आ रहे हो जो आपका इलाका आपसे बहुत दूर है, लाइक 700-800 किलोमीटर 500 किलोमीटर दूर है, तो आप ना तो दोबारा वापस जा सकते हो वो डॉक्यूमेंट्स उठाने, और आपके पास इतना टाइम भी नहीं होता। लिस्ट लग गई, उसके बाद आपने फ़ीस सबमिट करवानी है, उसके बाद आपने बैंक जाना है, क्योंकि बैंक में इन दिनों बहुत ज़्यादा रश होगा, सारे स्टूडेंट्स आए होंगे, आपको लाइन लगना पड़ेगा, टोकन लेना पड़ेगा, काफ़ी सारी आपके लिए प्रॉब्लम्स होंगी। इसलिए अपने अभी से सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार रखो ओरिजिनल, और उनकी नकल भी तैयार रखो, अपनी फ़ोटो कॉपीज़ भी तैयार रखो, अपने पासपोर्ट पोस्ट साइज़ के जो फ़ोटोज़ हैं ब्लू वाले वो भी तैयार रखो, ताकि आपको कोई मसला ना हो। और इसलिए जब आप यूनिवर्सिटी में आओ आपके पास तमाम डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होने चाहिए, और ये भी हो सकता है कि यूनिवर्सिटी आपसे एक भी डॉक्यूमेंट्स ना ले, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है वो आपसे सारे डॉक्यूमेंट्स ले ले। हमारा जब एडमिशन हुआ तो हमसे सारे डॉक्यूमेंट्स ले लिए गए थे। इस दफ़ा क्या रूल है, क्या पॉलिसी है, कुछ भी नहीं पता। जब भी पहली लिस्ट लगेगी जो स्टूडेंट्स आएंगे वो डॉक्यूमेंट्स जमा करवाते हैं नहीं करवाते, इसके बाद ही आइडिया होगा। उसके बाद नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं कि खुर्शैद मलिक कमेंट करते हैं कि बीएस नर्सिंग करवा रही है सरगोदा यूनिवर्सिटी। तो बीएस नर्सिंग सरगोदा यूनिवर्सिटी नहीं करवाती, जस्ट फॉर्म डी और डीपीटी करवाती है, और अलाइड हेल्थ साइंसेस में कुछ 1-2 प्रोग्राम थे जो सरगोदा मेडिकल कॉलेज ऑफ़र करता है, जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ आई थिंक पैथोलॉजी है वो ऑफ़र कर रही है आजकल। जब मेरा एडमिशन हुआ था उस टाइम सरगोदा मेडिकल कॉलेज में काफ़ी सारे अलाइड हेल्थ साइंसेस के प्रोग्राम्स भी शामिल थे, लेकिन कुछ इश्यूज़ बने थे, वो सरगोदा मेडिकल कॉलेज के अपने हैं, मैं उसमें कुछ पढ़ना नहीं चाहता। तो उन्होंने क्या किया था, ऑलमोस्ट जो अलाइड हेल्थ साइंसेस के एडमिशन्स हैं वो बंद कर दिए थे। तो बीएस नर्सिंग उस टाइम भी नहीं था और इस टाइम भी बीएस नर्सिंग नहीं है। उसके बाद सैयद दानिश कमेंट करते हैं कि एफएससी में मेरे 911 मार्क्स हैं, क्या मेरा पॉलिटिकल साइंस में एडमिशन हो जाएगा। इंशाल्लाह आपका पॉलिटिकल साइंस में एडमिशन पक्का है, इसीलिए आप हॉस्टल आने की तैयारी करो। अगर आप घर से दूर रहते हो, मतलब कि हॉस्टल आने की तैयारी मतलब घर में कुछ खा पी लो, कुछ देने समझो आप यूनिवर्सिटी आ रहे हो, हॉस्टल में कुछ खाना नहीं मिलता। अभी ये टाइम देख लो, यानी कि तकरीबन 8 से 9 बजने वाले हैं और मैंने अभी तक नाश्ता नहीं किया, और इसी तरह हमें नाश्ता करते हुए काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है।
کافی ساری ہمارے لیے مشکلات ہوتی ہیں، یعنی کہ کبھی کچھ کرنا ہے کبھی کچھ کرنا ہے، یہ مطلب کہ ساری ہاسٹلس کی روٹینز ہوتی ہیں۔ تو آپ کا آئی آر میں ایڈمیشن اوپن ہو جائے گا، مطلب ایڈمیشن انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا۔ اس کے بعد ملک عمیر کمنٹ کرتے ہیں کہ کائنڈلی ٹیل اباؤٹ سندھ اسٹوڈنٹس۔ میرے بھائی سندھ اسٹوڈنٹس کا مجھے نہیں پتہ، آپ نے اکثر کمنٹس میں مجھے غصے سے بولا ہوا ہے کہ میں نے کتنی ویڈیوز کے نیچے کمنٹ کیا ہے سندھ اسٹوڈنٹ کے بارے میں بتا دو۔ آئی ریئلی ڈونٹ نو واٹ اباؤٹ سندھ اسٹوڈنٹس۔ اگر مجھے پتہ ہوتا، میں نے کتنی ویڈیوز میں آپ کو کہا ہوا ہے کہ میں جو بھی ویڈیو بناتا ہوں میں اتھینٹک بناتا ہوں، اتھینٹک سورس سے کنفرم کرتا ہوں، اس کے بعد آپ تک ویڈیو پہنچتی ہے۔ میں ایسے منہ اٹھا کے ویڈیو بناؤ تو جس کا نہ سٹارٹ ہو نہ اینڈ ہو، ایسے میں آپ کو غلط گائیڈ کروں تو یہ میری جاب نہیں ہے۔ میری جاب ہے آپ کو پراپر گائیڈ کرنا، میری جاب ہے آپ کو جہاں آپ کو مسئلہ آ رہا ہے اس کو سالو کرنا۔ تو اس لیے مجھے سندھ اسٹوڈنٹ کا نہیں پتہ، ہاں اتنا پتہ ہے کہ سندھ اسٹوڈنٹ کا کوٹا سسٹم ہوتا ہے، وہ آ سکتے ہیں یہاں پر ایڈمیشن لے سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن آپ کا جو مسئلہ ہے، آپ یہ کہہ رہے ہو کہ میرا تو رزلٹ ہی نہیں آیا، میرا تو ایف ایس سی کا رزلٹ ہی سندھ بورڈ نے ایشو نہیں کیا، تو میرا کیسے ایڈمیشن ہوگا؟ اس چیز کا مجھے نہیں پتہ، اس لیے میں نے آپ کو کمنٹ کا رپلائی بھی نہیں دیا، نہ میں نے ویڈیو میں بتایا۔ تو چلو ابھی آپ کو ویڈیو میں بتا دیا۔ اس کے بعد نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ قمر عباس کمنٹ کرتے ہیں کہ احساس اسکالرشپ میں کیا ہاسٹل فیس بھی دیتے ہیں؟ تو بہت ہی اچھا کویسچن ہے، اس چیز کو میں ایکسپلین کرتا ہوں کہ جو احساس اسکالرشپ اگر آپ کی لگ جاتی ہے نا، تو آپ ایسے سمجھنا کہ میرے پانچوں کی پانچوں انگلیاں گھی میں ہیں۔ کیسے؟ میں مثال دیتا ہوں آپ کو۔ آلموسٹ جو احساس اسکالرشپ جب آپ کی سلیکشن ہو جاتی ہے احساس اسکالرشپ میں، تو سمجھ لینا کہ میری اب ایجوکیشن فری ہونے والی ہے۔ کیسے؟ آپ کو آلموسٹ 1,00,000 روپے، 1,10,000 روپے، 1,20,000 روپے، 90,000 روپے کسی اسٹوڈنٹ، کسی کو 95,000 روپے اسٹوڈنٹ آپ کو احساس اسکالرشپ پے کرتی ہے۔ خود سے سوچو کتنی زیادہ ہے، یعنی کہ آپ کو ہر سال آپ کا ایجوکیشن کا اتنا خرچہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ہاسٹل فیس بھی آلموسٹ آپ کی کور کرتی ہے اور آپ کو اتنے پیسے بھی دیتی ہے۔ آپ خود سے سوچو اس میں آپ کا کتنا زیادہ بینیفٹ ہے۔ آپ سمجھ لینا کہ میری پانچوں کی پانچوں انگلیاں گھی کے اندر ہیں، اور میری اسٹڈی بھی فری، میری سب چیز فری، اور اس کے علاوہ آپ موج میں رہو گے۔ موج سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ نے گھر سے بھی پیسے منگواتے رہنے، حالانکہ آپ کی اسکالرشپ تو لگی ہوئی۔ احساس اسکالرشپ اگر آپ کی لگ جاتی ہے نا، میرا یقین کریں آپ کو فنانشلی 0% بھی ٹینشن نہیں ہوگی، اپنے نہ تو کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہوگی آپ کو، کیونکہ آپ کی فیس بھی دیں گے، آپ کو خرچہ پانی، ہاسٹل ڈیوز سب کچھ دیتے وہ۔ اس سے زیادہ آپ کو کیا چاہیے؟ احساس اسکالرشپ سمجھو ایسے ہوئے کہ آپ کی اگر لگ جاتی ہے تو آلموسٹ آپ بہت اچھے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ احساس اسکالرشپ یہاں پر میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا، چاہے احساس اسکالرشپ ہو گئی یا ایچ ای سی اسکالرشپ ہو گئی، یہ صرف اور صرف مارننگ والوں کو ملتی ہے، ایوننگ والوں کو نہیں دی جاتی۔ ایوننگ والے بیچارے آتے بھی میرٹ پر ہیں، ایوننگ والوں کا بھی میرٹ ہوتا ہے، لیکن ایچ ای سی احساس اسکالرشپ ان کو یہ کنسیڈر کرتی ہے کہ یہ سیلف سپورٹ ہے، تو اس لیے ہم ان کو اسکالرشپ نہیں دیتے۔ فنش خلی والی جو کہ میرے ساتھ ہو چکا ہے، اور میں ایوننگ میں ہوں، میرا ایڈمیشن فارم ڈی کے ایوننگ میں آیا تھا، تو اس کے بعد مجھے کوئی بھی یونیورسٹی اس ٹائم اسکالرشپ نہیں دے رہی، مجھے صرف اور صرف ایک اسکالرشپ مل رہی ہے، اور وہ مل رہی ہے پیف کی اسکالرشپ۔ پیف کی اسکالرشپ میرے ایف ایس سی بیس پر ملی تھی، مجھے یونیورسٹی نے کوئی بھی اسکالرشپ پے نہیں کی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو کچھ چیزیں اور یہاں پر ایڈ کرنا چاہوں گا۔ یونیورسٹی لیول پر کچھ ایسی سوسائٹیز بنی ہوئی ہوتی ہیں جو غریب اسٹوڈنٹس کی ہیلپ کرتی ہیں، وہ سوسائٹیز کے تھرو آپ اپنا
पैगाम सी आर और जी आर के थ्रू कन्वे कर देते हैं, पहुंचा देते हैं कि यार मैं गरीब हूँ, मैं पैसे नहीं भर सकता, मेरी सेमेस्टर की फ़ीस आई हुई है, तो काइंडली आप मेरी कुछ फ़ीस सेमेस्टर को अरेंज करने में हेल्प करें। तो क्या होता है कि वो सोसाइटीज़ आपकी थोड़ी बहुत हेल्प कर देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपकी 40,000 रुपये पर सेमेस्टर फ़ीस है, तो वो आपको 10,000, 15,000, 20,000 जितना भी सोसाइटी से होता है वो आपको अरेंज करके देते हैं, जिसमें आप की थोड़ी बहुत तो मसला हल हो ही जाता है। ठीक है, एहसास स्कॉलरशिप समझ लेना आप ऐसे है जैसे आपकी पांचों उंगलियां घी में है और आप समझो शहद की नहरों में हो, दूध की नहरें आपके सामने बह रही हैं, जो मर्ज़ी करे खाओ पियो। मिसाल दे रहा हूँ, ऐसा है नहीं। ठीक है, मतलब कहने का ये है आप अच्छे जाओगे, आपको कोई टेंशन नहीं होगी अगर आपकी एहसास स्कॉलरशिप लग जाती है। मेरे काफ़ी सारे मॉर्निंग वाले दोस्तों के जो हमारे बैच फेलोज़ हैं उनकी लगी हुई है एहसास स्कॉलरशिप, और वो जब बैंक से उनका चेक आता है तो मुझे इतनी खुशी होती है, मतलब वो इतने खुश होते हैं, मतलब मेरे अंदर जेलसी नहीं है। ठीक है, किसी को कुछ मिल रहा है, क्यों हम क्यों जेलस हों? है अल्लाह ताला ने अगर हमारे अंदर ये एबिलिटी मेरे अंदर रखी होती, मेरा मॉर्निंग में एडमिशन हो गया होता तो मुझे भी आज मिल रही होती, लेकिन मुझे नहीं मिल रही। ये अल्लाह ताला की डिवीज़न है, अल्लाह ताला की तकसीम है, इसी तकसीम में खुश रहें। जितना आपको जो मिल रहा है वो पहले से डिसाइड है, वो हर चीज़ आपके नसीब में लिख दी गई है। मेरे नसीब में नहीं थी लेकिन मेरे दोस्तों के नसीब में थी, उनको मिल गई, मुझे नहीं मिली। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मैंने अप्लाई नहीं किया था, मैंने अप्लाई भी किया था, हालांकि इवनिंग वालों को मिलती नहीं है। ठीक है, तो इसलिए कहने का मकसद ये है कि एहसास स्कॉलरशिप आपको यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है, जो कि अच्छी खासी अमाउंट होती है। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं जी। राना अरसलान कमेंट करते हैं कि भाई वाईफाई का पासवर्ड होता है या ऐसे ही फ्री होता है? राणा जी छा गए हो राणा जी। राणा जी इंज कमेंट ना किया करो, कैंची कमेंट कर रहे हो तुसी? ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜਕੱਲ वो रिपोर्ट पहचानी पैनी है ਤੁਹਾਡੀ घर ਤੁਹਾਡੇ की करना है जी राणा साहब। राणा जी यहाँ पर ना ये सिस्टम होता है वाईफाई का कि बेसिकली यहाँ पर आपको एक फॉर्म दिया जाता है। ठीक है, फॉर्म, उस फॉर्म को आपने फिल करना होता है। फॉर्म फिल करने के बाद आपने अपने डिपार्टमेंट में जमा करवा देना होता है या आईटी डिपार्टमेंट को जमा करवा देना होता है। तो उसमें फिर आपको हर स्टूडेंट को एक पासवर्ड दिया जाता है और वो हर स्टूडेंट का अपना एक अलहदा से पासवर्ड होता है। तो वो जब भी यूनिवर्सिटी के अंदर रहेगा ना, यूनिवर्सिटी के एरिया के अंदर, उसका वाईफाई चलता रहेगा और वाईफाई की स्पीड बहुत ज़्यादा हाई है यूनिवर्सिटी में ना, अच्छी खासी स्पीड आ जाती है जिसमें मतलब आप डाउनलोडिंग कर सकते हो, कुछ ना कुछ देख सकते हो, असाइनमेंट्स, प्रेजेंटेशन, ये सारी चीज़ें कमेंट्स अपना पढ़ सकते हो। अगर आप लोग मूवीज़ देखने के शौकीन हो तो मूवीज़ भी देख सकते हो, लेकिन अपने मोबाइल के ऊपर। ठीक है, नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं। मुर्शिद पोइट्री कलेक्शन कमेंट करते हैं। मुर्शिद, मेरा सलाम हो गया आपको। मुर्शिद जी आपने कमेंट किया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मुर्शिद पोइट्री, और पोइट्री मेरी फेवरेट है। कलेक्शन, वाह, कलेक्शन भी, ये सारी यार आपका नाम है, एक बंदे का नाम है, मुर्शिद पोइट्री कलेक्शन। ये कमेंट करते हैं कि क्या यूनिवर्सिटी को दी गई फ़ीस वापस होती है? भाई किस दुनिया में रह रहे हो? यूनिवर्सिटी को दी गई फ़ीस वापस नहीं होती। इसके लिए कुछ मैं एक्सप्लेन करता हूँ चीज़ें। दो चीज़ें हैं, एक आपका एडमिशन फॉर एग्ज़ाम्पल हो गया, आप आ गए यूनिवर्सिटी, आप अब चाह रहे हो मेरा, यानी कि फॉर एक मिसाल दे रहा हूँ, आपने पंजाब यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई किया हुआ है, सरगोदा यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई किया हुआ है, तो अब आपका नाम पहले आ जाता है सरगोदा यूनिवर्सिटी में। देन कुछ दिन बाद यानी कि आपको पता चलता है मेरा तो पंजाब यूनिवर्सिटी में भी मेरिट लिस्ट में नाम हुआ है, तो अब मुझे क्या करना चाहिए? तो अगर आपको आलमोस्ट 15 दिन, 18 दिन, 10 दिन, 8 दिन, 7 दिन इतने हो गए सरगोदा यूनिवर्सिटी में क्लासेस लेते हुए, फ़ीस सबमिट करवाए हुए, देन मेरे ख्याल से यूनिवर्सिटी, ख्याल से, कंफर्म नहीं है, मैंने सुना था, कंफर्म नहीं है, कंफर्म नहीं है, तो वो यूनिवर्सिटी आपको फ़ीस वापस कर देती है। आप अपने पंजाब यूनिवर्सिटी में जा सकते हो अगर आपका एडमिशन वहाँ पर हो गया। कंफर्म नहीं है, दोबारा बता रहा हूँ, सुना था, एक दोस्त का इशू ऐसे बना था, उसने मुझे बताया था। ठीक है, बाकी कंफर्म भी कर लूँगा किसी ना किसी तरीके से। तो वो देन आपको क्लासेस लेते हुए अगर 10-15 दिन हुए तो देन आलमोस्ट यूनिवर्सिटी आपको फ़ीस रिटर्न कर देती है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा आपको ज़्यादा दिन हो गए हैं
تو وہ یونیورسٹی آپ کو فیس ریٹرن نہیں کرتی. ویسے بھی اگر آپ لوگوں نے 15 دن کلاسز لی, آپ لوگ ویسے یعنی کہ آپ کا پنجاب یونیورسٹی میں فار ایگزامپل ایڈمیشن ہوا بھی نہیں ہے, دین آپ چھوڑ کے جانا چاہتے ہو, یعنی کہ آپ چاہتے ہو کہ میں نہیں پڑھنا چاہتا, مجھے ماحول پسند نہیں ہے, انوائرمنٹ یونیورسٹی کا اچھا نہیں لگا, جو بھی سسٹم آپ کے ساتھ بنتا ہے, تو اگر آپ کم دنوں میں 10 سے 15 دنوں میں یونیورسٹی کو یہ بتا دیتے ہو کہ میں جانے لگا ہوں, تو کچھ اپلیکیشنز ہوتی ہیں اکاؤنٹ آفس میں, وہ جمع کروانی پڑتی ہیں, اس کے بعد آپ کو ٹاٹا بائی بائی کر دیتے ہیں اور فیس کے ساتھ کچھ آدھی فیس آلموسٹ واپس کر بھی دیتے ہیں. نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں. شہیب رضا کمنٹ کرتے ہیں کہ اس کا کمنٹ اچھا ہے, اس کو ایکسپلین کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. میں نے 3 ڈپارٹمنٹ میں اپلائی کیا, انہوں نے اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ لکھے ہیں جو کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. وہ کہہ رہے ہیں میں نے لا میں بھی اپلائی کیا, فار ایگزامپل میں نے پولیٹیکل سائنس میں بھی اپلائی کیا, میں نے انٹرنیشنل ریلیشن شپ میں بھی اپلائی کیا, میں نے فار ایگزامپل بی ایس انگلش میں بھی اپلائی کیا. اب کمنٹ کو پڑھ سمجھنا, اس بات کو لازمی, سب اسٹوڈنٹ اس بات کو سمجھ لیں. 3 میں اپلائی کیا کہ وہ کہہ رہا ہے ٹھیک ہے, یا 4 میں نے اپلائی کیا, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اب یہاں پر ہے فار ایگزامپل ایل ایل بی اور یہاں پر ہے بی ایس انگلش. سمجھ لینا, پہلا کیا ہے ایل ایل بی, دوسرا کیا ہے بی ایس انگلش. تو یہ اسٹوڈنٹ کہہ رہا ہے کہ میں نے جب اپلائی کیا تھا, میں نے 4 ڈپارٹمنٹ میں اپلائی کیا تھا, اب میرٹ لسٹیں لگنا شروع ہوگی, اب میرا نام میں جانا ایل ایل بی میں چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, یعنی کہ میں نے اس والی جگہ پر آنا, ایل ایل بی میں نے آنا ہے, میرا پہلی میرٹ لسٹ میں بی ایس انگلش میں نام آ جاتا ہے, یہ بی ایس انگلش ہے, ٹھیک ہے, اس میں میرا نام آ جاتا ہے. اب اس والی پہلی لسٹ میں میرا نام نہیں آتا مارننگ کی, تو میں بی ایس انگلش میں چلا جاتا ہوں, یعنی کہ اپنا ایڈمیشن سیکیور کر لیتا ہوں کہ یار پتہ نہیں میرا ایل ایل بی میں نام آتا ہے نہیں آتا. تو آپ جاتے ہو بی ایس انگلش میں اپنے ایڈمیشن کو سیکیور کر لیتے ہو کہ میرا ایڈمیشن سیف ہو جائے, تو میں بی ایس انگلش میں چلا جاتا ہوں. ایک سیکنڈ, گلا سوکھ گیا میرا بولتے بولتے نا. تو آپ بی ایس انگلش میں چلے گئے, تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اب اگر دوسری میرٹ لسٹ جب لگی تو میرا نام لا میں بھی آ گیا, کدھر لا میں بھی میرا اب نام آ گیا. پتہ نہیں آپ کو سمجھ آ بھی رہی ہے نہیں, اب میرا نام یعنی کہ میرٹ لسٹ لا میں بھی آ گیا, تو کیا میں بی ایس انگلش کو چھوڑ کے لا میں آ سکتا ہوں؟ اس میں یونیورسٹی کے کیا رولز ریگولیشنز ہیں, پتہ نہیں آپ کو سمجھ آئی نہیں, یہ میں تو اچھی طرح سمجھا رہا ہوں آپ کو. یعنی کہ اس نے اپلائی کیا, بی ایس انگلش میں اس کا نام آیا, بی ایس لا میں اس کا پہلی لسٹ میں نام نہیں آیا, وہ بی ایس انگلش میں اب چلا گیا. بی ایس انگلش سے وہ کیا آنا چاہ رہا ہے, لا میں آنا چاہ رہا ہے. تو کیا یہ پاسبل ہے یا نہیں ہے؟ تو اس چیز کی جو پاسبلٹی ہے, جی ہاں اس کا جواب ہے, آنسر جو ہے اس کا یس, آپ آ سکتے ہو بی ایس انگلش سے لا ڈپارٹمنٹ میں آپ آ سکتے ہو. اسی طرح جتنے بھی ڈپارٹمنٹ, آپ بی ایس زوالوجی سے باٹنی میں بھی آ سکتے ہو, باٹنی سے زوالوجی, کیمسٹری سے فزکس, فزکس کیمسٹری, اس طرح یونیورسٹی کے رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں, وہ آپ آ سکتے ہو. لیکن اس کے لیے آپ کو پھر یعنی کہ فیس آپ کی وہی رہے گی, یعنی کہ آپ نے جو اپنے ڈپارٹمنٹ کی سبمٹ کروائی ہوئی ہے, اگر بی ایس انگلش کی فار ایگزامپل فیس زیادہ ہے تو آپ لا کی کم ہے, تو اس میں سے وہ آپ کو فیس واپس نہیں کریں گے, وہ آپ کی اگلے سیمیسٹر میں کسی نہ کسی طرح ایڈجسٹ کر دیں گے. اور اسی طرح اگر آپ نے بی ایس انگلش کی فار ایگزامپل فیس کم ہے, 15,000 روپے ہے, لا کی 30,000 روپے ہے, تو آپ 15,000 آپ کا جمع ہوا پڑا, ٹھیک ہے, آپ نے فیس دی تھی, دین آپ 15,000 یونیورسٹی کو اور دو گے, دین آپ اس ڈپارٹمنٹ سے اس ڈپارٹمنٹ میں آ جاؤ گے, اور یہ والا وکٹری کا نشان. یس بابا جی کی بول دے ہو جائے گا, انشاءاللہ ہو جائے گا. اور یہ ٹھیک ہے, سمجھ آئی میرے بھائی ملک صاحب؟ آپ کو سمجھ آئی کہ نہیں؟ لیکن میں نے ایکسپلین کرنے کی اچھی کوشش کی ہے. ایک سیکنڈ سانس لے لوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان انجم کمنٹ کرتے ہیں کہ بھائی ایم ایس سی کے پرائیویٹ داخلے کب ہوں گے؟ ابھی کوئی نہیں پتہ کہ ایم ایس سی کے پرائیویٹ داخلے کب ہوتے ہیں. جیسے ہی ایڈمیشن اوپن ہوں گے ایم ایس سی کے, تو میں آپ سب کو انفارم کر دوں گا. یہ میرا آپ سے پرومس رہا, نہ ڈی پی ٹی والے پریشان ہو, نہ فارم ڈی والے پریشان ہو. جیسے ہی ایڈمیشن اوپن ہوں گے میں آپ کو لازمی انفارم کر دوں گا.
ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ کامنٹ کی طرف چلتے ہیں. میاں احمد کمنٹ کرتے ہیں کہ اے ڈی پی کا میرٹ کم ہوگا بی ایس پروگرام سے. اے ڈی پی کا یار میرٹ آلموسٹ کم ہی ہوتا ہے, اتنا زیادہ ہائی نہیں ہوتا, کیونکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ پھر جب اے ڈی پی کے ایڈمیشن اوپن ہوتے ہیں تو اس میں جو بڑی بڑی بلائیں ہوتی ہیں یونیورسٹی میں وہ کسی نہ کسی طرح ایڈجسٹ ہو چکی ہوتی ہیں. بلائیں سے مراد جن کے مارکس وغیرہ زیادہ ہوتے ہیں, یعنی کہ اے ڈی پی کا میرٹ اتنا زیادہ ہائی نہیں ہوتا ایز کمپیئر ٹو بی ایس پروگرامس. بی ایس پروگرامس کے تو بہت بہت زیادہ میرٹ ہائی ہوتا ہے, جس میں آپ کو ایڈمیشن کے چانسز بھی کم ہوتے ہیں. تو رات یعنی کہ ایک فیمیل اسٹوڈنٹ تھی, اس کے ساتھ میری تقریباً کوئی 15 سے 20 کامنٹس کے رپلائی ہوئے ہیں, جس میں وہ اس کے مارکس پتہ نہیں کتنے تھے, 74% تھے. وہ کہہ رہی تھی کہ میرا میتھس کام میں ایڈمیشن ہو جائے گا مارننگ میں یا ایوننگ میں. تو میں نے اس کو کہہ دیا کہ آپ کا ایوننگ میں ہوگا, مارننگ کے چانسز کم ہیں. وہ بہت غصہ ہو رہی تھی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, آپ ایسے کیسے کہہ سکتے ہو کہ میرا ایوننگ میں ہو جائے گا, مطلب کہ میں تو اتنی محنت کرتی ہوں یہ وہ. یار آپ لوگ میرے اوپر کیوں غصہ ہو رہے ہو؟ میں تھوڑی بیٹھا ہوں, وی سی تھوڑی ہوں یونیورسٹی کا, یا میں کوئی پرنسپل لگا ہوں کسی ڈپارٹمنٹ کا. میں خود سمجھو کہ ایک یونیورسٹی کا یہ چھوٹا سا پتھر ہوں, چھوٹی سی مٹی ہوں, چھوٹا سا ٹکڑا ہوں اتنے بڑے پہاڑ کا. ٹھیک ہے, میں کچھ بھی نہیں ہوں یار, آئی ہیو زیرو ٹیلنٹ. میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. میں تو نہ کسی کی سفارش کر سکتا ہوں نہ کسی کو کچھ کر سکتا ہوں. میں خود ایک اسٹوڈنٹ ہوں یونیورسٹی کا, تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں. آپ کا ایڈمیشن ہوتا ہے نہیں ہوتا, میرا مقصد ہے آپ کو گائیڈ کرنا, آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرنا. کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ اگر میں آج آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہوں, آپ کو گائیڈ کر رہا ہوں, تو اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ نے آسانی پیدا کرے گا میرے لیے. ایسی بات نہیں ہے کہ مجھے آپ کے ایڈمیشن سے کوئی تکلیف ہے, یا مجھے ایسی بات نہیں ہے کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ کا ایڈمیشن نہ ہو. میں چاہتا ہوں آپ کا ایڈمیشن ہو یار. تو ٹھیک ہے, موسٹلی آپ کے یہی کامنٹس تھے جو کہ میں نے آپ کو بتا دیے. تو پھر بھی اگر ہاں ایک کمنٹ رہتا ہے محمد فیض کا, وہ کہہ رہے ہیں بھائی پیپر کے بارے میں بتا دیں کس ٹائپ کا ہوتا ہے. پیپر کے بارے میں نے ویڈیو اپلوڈ کر دی تھی, جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میڈس فائنلز ہوتے ہیں, اسائنمنٹس ہوتی ہیں, پریزنٹیشنز ہوتی ہیں. میڈس کے جو ہوتا ہے آپ اس میں بھی دیکھ لینا میڈس کیسے لیتے ہیں, وہ بھی میں نے ساری ڈیٹیلز بتا رکھی ہیں. اتنا زیادہ پیپر ٹف نہیں ہوتا, آسان ہی ہوتا ہے, یعنی کہ جو ٹیچرز آپ کو پڑھاتے ہیں اسی میں سے آپ کا پیپرز لیتے ہیں. فنش آپ کے کمنٹس. مزید آپ کا کوئی کویسچن رہ گیا تو بابا جی کمنٹس کر دو, اللہ تعالیٰ نے ہاتھ دیے ہیں. لائک کر دو ویڈیو کو بابا جی, سبسکرائب کرو بابا جی, بابا جی بیل نوٹیفیکیشن پریس کرو بابا جی, شیئر کرو بابا جی. ٹھیک ہے, کلیئر ہوئے کویسچن کے نہیں, یا پھر سے بتا دوں؟ نہیں مجھ سے دوبارہ نہیں بولا جاتا. ایک تو ناشتہ نہیں کر رکھا میں نے, اور اس کے علاوہ پیاس بھی لگی ہوئی, گلا بھی سوکھ رہا. تو یہ تھی ہماری بیسیکلی آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ کے کنسیپٹ ذہن میں کچھ نہ کچھ کلیئر ہوئے ہوں گے چیزیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں, تب تک کے لیے بھائی کو اجازت دیں. اللہ حافظ.